أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وصحبه وبارك وسلم وصلوا عليه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الدارين يا رب الراحمين يا رب الراحمين يا رب الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا اللہ کریم تیرا کروڑوں بار شکر ہے کروڑوں بار شکر ہے کہ تُو نے آج زندگی میں ایک بار پھر یہ شب ہمیں عطا فرما دی. ملائی کریم یہ بخشش و مغفرت والی رات ہمیں عطا فرمائی ہے. یا رب الراحمین ہماری بخشش و مغفرت فرما دے. آمین. اس رات میں ہماری بخشش و مغفرت فرما دے. آمین. یا اللہ ہمارے والدین کی بخشش و مغفرت فرما دے. آمین. ہمارے بیوی بچوں کی، ہمارے بہن بھائیوں کی، ان کے آل اولاد کی بخشش و مغفرت فرما دے. آمین. یا رب الراحمین ہمارے رشتہ دار عزیز و اقربا کی بخشش و مغفرت فرما. آمین. امت مسلمہ کی بخشش و مغفرت فرما. آمین. یا رب الراحمین ہمارے اگلے پچھلوں کی بخشش و مغفرت فرما دے. یا رب الراحمین ہم گناہ گار ہیں، ہم خطا کار ہیں، ہم بڑے سیاہ کار، ہم بڑے بدکار ہیں. یا اللہ کریم ہر گناہ، ہر زنا کار ہیں، ہر گناہ ہمارے پلے موجود ہے، لیکن تیری رحمت بڑی وسیع ہے. یا اللہ تیری رحمت کے وسیع ہونے سے یا اللہ کریم ہم اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یا رب الراحمین تیری رحمت طلب کرتے ہیں، تیرا کرم طلب کرتے ہیں. یا اللہ ہمیں معاف فرما دے. آمین. یا رب الراحمین آج کی رات ہمیں معاف فرما دے. آمین. یا رب الراحمین جب قمر ہر گناہ کو معاف فرما دے. آمین. صغیرہ گناہوں سے خلاصی عطا فرما دے. آمین. کبیرہ گناہوں سے خلاصی عطا فرما دے. یا رب الراحمین ہماری حل مشکل پریشانی دور فرما. آمین. یا رب الراحمین ہماری تنگ دستیاں دور فرما. آمین. یا رب الراحمین ہمارے رزق میں برکت اور وسعت عطا فرما. آمین. یا رب الراحمین ہمارے روزگار کی حفاظت فرما. آمین. یا رب الراحمین ہمارے دسترخوان کو وسیع فرما. آمین. یا رب الراحمین ہمارے جو بہن بھائی بیمار ہیں یا رب الراحمین اسپتالوں میں موجود ہیں، مولا کریم سب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. بیمار کربلا کے صدقے میں یا اللہ ان کو شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرما. یا رب الراحمین یا رب الراحمین ہمیں اسی سال حج بیت اللہ نصیب فرما. یا رب الراحمین میٹھا میٹھا مدینہ دکھا دے. یا رب الراحمین جمعے کے دن ہدایت پر موت نصیب فرما. جنت البقیع میں مدفن نصیب فرما دے. یا رب الراحمین غلاف کعبہ سے لپٹ لپٹ کر دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما. نظام رحمت کے نیچے کھڑے ہو کر دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما. ملتزم سے لپٹ لپٹ کر دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما. ہجر وصفت کے بوسے نصیب فرما. مقام ابراہیم پر دوگانہ عطا فرما. پیٹ بھر کے زمزم عطا فرما دے. یا ارحم الراحمین ہم سے لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں. یا ارحم الراحمین تو سمیع بصیر ہے، سب کے دلوں کے حال کو جانتا ہے. مولا تو سب کچھ جانتا ہے. جس جس نے جس جس دعا کے لیے کہا سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما دے. جو بیٹیاں رشتوں کے انتظار میں ہیں ان کو بر نصیب فرما. جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما. ہم نے اپنے شارحین سے سنا ہے جو آج کے دن اولاد کے لیے دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ انہیں بے اولادی میں اولاد عطا فرماتا ہے. یا رب الراحمین ہم دعا کرتے ہیں ان تمام بے اولادوں کے لیے کہ ان سب کو اولاد عطا فرما. یا رب الراحمین جن کی اولادیں ہیں ان کو نیک اور صالح بنا دے. اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنا دے، مطیع بنا دے. یا رب الراحمین ہمیں، ہمارے اولادوں کو، ہمارے گھر والوں کو اپنا فرما بردار، اپنے پاک بندوں میں شامل فرما. آمین. اپنے نیک بندوں میں شامل فرما. ہمارے گھروں کو دین کا گہوارہ بنا. آمین. اسلام کا گہوارہ بنا. پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنا دے. آمین. یا رب الراحمین ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. ہمارے کراچی کی حفاظت فرما. آمین. ہمیں لوٹنے سے، جل کر مرنے سے یا اللہ ان لوٹیروں سے محفوظ فرما دے. آمین. یا اللہ یہ جو مشکل ہے، یہ بڑی مشکل معیشت کی ایک مشکل آئی ہے اس مہنگائی کے طوفان میں، یا اللہ ہم سب پریشان ہیں، تمام لوگ پریشان حالی کا شکار ہیں. مولا اس مشکل سے ہمیں نجات عطا فرما دے. آمین. ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرما دے. یا رب الراحمین رمضان آنے والے ہیں، رمضانوں میں ایک اور طوفان مہنگائی کا آ جائے گا. یا رب الراحمین اپنی رحمت سے توجہ عطا فرما دے، اپنے کرم کی توجہ عطا فرما دے. یا رب الراحمین ذخیرہ خوز و خوروں پر اپنا کرم فرما کر ان کو، ان کے دلوں کو بدل دے. یا رب الراحمین ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما. ہمارے رزق میں برکت اور وسعت عطا فرما دے. یا رب الراحمین جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما دے. جو روزگار والے ہیں ان کے روزگاروں میں پختگی عطا فرما. یا رب الراحمین بے روزگاری سے ہر ایک کو محفوظ فرما.
فرما دے یا رحم الرحیمین، جو مانگ سکے ہیں عطا فرما دے، جو نہ مانگ سکے ہمیں مانگنا چاہیے تھا، ہمارے حق میں بہتر ہے بن مانگے عطا فرما. ہمارے اجمل شوبی صاحب یہ محفل سجاتے ہیں، مولا کریم اس میں دن گیارہویں رات بارہویں ترقی عطا فرما، ان کو اس طرح کی محفل سجانے کی توفیق عطا فرما، ان کی محفلوں کو قبولیت کا درجہ عطا فرما یا رحم الرحیمین، ان کو دین کی محبت عطا فرما، دین کا شغف عطا فرما یا رب، دین کی سمجھ بوجھ عطا فرما، ان کی تمام مشکل پریشانیوں کو دور فرما، ان کے والدین کے لیے، ان کے ساس سسر کے لیے دعا گو ہیں مولا کریم، ان کی بخشش و مغفرت فرما دے اللہ کریم، یا اللہ کریم ان کے کفنوں کو جنتی کفن سے بدل دے یا رب الرحیمین. ان کی زوجہ کے لیے، اپنی بھابھی کے لیے دعا گو ہیں مولا کریم، انہیں صحت تندرستی اور شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرما، حتمی صحت عطا فرما، جو جملہ بیماریاں تکالیف ہیں انہیں دور فرما دے یا رب الرحیمین. ان کے بچوں کے لیے بھی دعا گو ہیں مولا کریم، ان کے بچوں کو نیک اور صالح بنا دے، ان کی مشکل پریشانیاں دور فرما دے یا اللہ، ان کے نصیب اچھے فرما دے، ان کے نصیب کھول دے یا رب الرحیمین. اور جتنی بہنوں نے بچیوں کے نصیبوں کے لیے کہا ہے یا اللہ، سب کے نصیب اچھے فرما دے یا رب الرحیمین. ہمارے بچوں میں کو عاشق رسول بنا دے یا اللہ، قیامت تک ہماری نسلوں میں عاشق رسول پیدا فرما، حافظ قرآن عالم دین پیدا فرما یا اللہ، ہم سب کو باعمل بنا دے، ہماری اولادوں کو باعمل عالم دین بنا دے یا رب الرحیمین. ہمیں نیکیوں کی رغبت، نیکیوں کی محبت عطا فرما. آج رات جتنی دعائیں جس نے کی ہیں وہ ہم سب کے حق میں قبول فرما اور سب کی دعاؤں کو مستجاب فرما. جتنے لوگ مجھے سن رہے ہیں، ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے ہیں، دعا میں شامل ہیں مولا، ان کے دل میں جو آرزوئیں ہیں، جو ان کی مولا کریم حاجتیں ہیں، ان سب کو پورا فرما دے یا رب الرحیمین. انہوں نے جس مقصد کے لیے سوچ ان کی ہے بیدار ہوئی ہے، جس کے لیے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، جو سوچ رہے ہیں مولا، تو جانتا ہے ان کے دلوں کے حالوں کو مولا، سب کی دعاؤں کو مستجاب فرما دے، سب کی مشکل پریشانیوں کو دور فرما دے یا رب الرحیمین. جو دعائیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اور تمام انبیاء علیہ السلام نے کی ہیں، وہ تمام ہمارے حق میں، ہمارے بیوی بچوں، ماں باپ اور بہن بھائیوں اور ان کے اولادوں کے حق میں قبول و مقبول فرما لے. یا رب الرحیمین، جن چیزوں سے میرے آقا حضور سید عالم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے، ان چیزوں سے ہمیں، ہمارے بیوی بچوں کو، ہمارے ماں باپ کو، بہن بھائیوں کو، ان کے اولادوں کو پناہ عطا فرما دے. اللہم انی اسلوکا واتوصل وتوجہ الیک بنبیک محمد النبی الرحمت یا رسول اللہ، انی توجہت بکا الی ربی فی حاجتی حاضری لتقضى لی اللہم فشفعہ فی. اللہم ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اللہم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اللہم ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین والمومنات. اللہم رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی. اللہم رب انی مسنی الضر انت ارحم الراحمین. اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اللہم رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم الحساب. یا رسول اللہ انظر حالنا. یا حبیب اللہ اسمع قولنا. اننی فی بار امی مغرق خذ یدی سہل لنا اشکالنا. قلت حیلتی انت وسیلتی ادرکنی یا رسول اللہ. یا ربی بال مصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد النبی. اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. ببرکت ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی. یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و علی و صحابی و ازواجی و آل بیتی و بارک و سلم و صلوا علیہ و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی و نور شہی محمد و علی و صحابی اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی. یا رب الرحیمین، یا رب الرحیمین، ہم سب کے والدین کی خصوصا بالخصوص آج کی رات بخشش و مغفرت فرما دے. میرے مرشد کریم حضور شیخ الاسلام حضرت مفتی عبدالجلیل ابا جی حضور رحمۃ اللہ علیہ کے درجات کو بلند فرما. جب دم واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو چہرہ مصطفیٰ اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم. آپ سب کو شب برات بہت بہت مبارک ہو. السلام علیکم.